everyone, Assalamu alaikum. This is me Fiza and welcome back to my another vlog, another very beautiful day. आज का सीन ये है, हम जा रहे हैं जी शॉपिंग पे, लाहौर की शॉपिंग। और सबसे पहले जी हम करते हैं नाश्ता। मैंने अपने जीजा जी से फरमाइश की है कि मुझे लाहौरी नाश्ता करवाएं, हलवा पूरी खिलाएं। तो वो गए हैं, मेरे लिए लेके आए हैं जी स्पेशल आयशा के लिए। तो साथ बच्चे बैठे हैं, चाय शाय हलवा पूरी और इन्जॉय मैंने बहुत किया, मुझे बहुत मज़ा आया। तो अब हम जा रहे हैं जी बाज़ार। तो अभी सब रेडी हो गए, अब हम नीचे उतर चुके हैं और मान भाई भी हमारे साथ हैं, वो आगे आगे हम पीछे पीछे उनको फॉलो कर रहे हैं। बच्चे बहुत ही एक्साइटेड थे, वो समझ रहे थे कि हम शाहकोट जा रहे हैं जी नानों के पास। उनको जब भी बाहर कहीं लेके जा रहा है उनको यही लगता है कि हम नानों के पास जा रहे हैं। तो भाई अब हम लेट्स गो होते हैं, रिक्शे में बैठ गए हैं। मामा ने अब्दुल्ला को छुपाया हुआ है, उसको हवा ना लगे, बीमार ना हो जाएंगे बच्चे। तो मैं अब आपको उधर पहुंच के दिखाती हूँ। तो अब हम रिक्शे से उतर गए हैं, अब हम बैठेंगे ऑरेंज ट्रेन पे, अनारकली जाएंगे। अनारकली तक हमारा जो सफ़र होगा हमारा ट्रेन का अब्दुल्ला है। इधर देखो, इधर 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 किधर जा रहे हो अब्दुल्ला? अब्दुल्ला किधर जा रहे हो? तो भाई हमने टोकन शोकन ले लिया है और अब हम अपनी ट्रेन के आने का वेट कर रहे हैं। मुझे बहुत ही इन्वायरमेंट का अच्छा लगा है, तो बस अब हम बैठने लगे हैं और देखते हैं जी। क्या हुआ, नाराज़ हो गई? नहीं, तोता। सो फाइनली अब हम अनारकली बाज़ार में पहुंच चुके हैं। अब देखते हैं जी हमारी कितनी खज्जल खुआरी होती है। सारा दिन देखेंगे हमें कौन सा सूट पसंद आता है, नहीं पसंद आता तो कौन सी शॉप पे जाएंगे, फिर एक शॉप से हमें तो जल्दी चीज़ पसंद नहीं आती। अब हम देखते हैं कि बच्चों की कितनी हिम्मत है। अब पहुंचे हैं जी हम पहली शॉप पे। सबसे पहले तो मेरा ड्रेस देखने लगे थे कि रेडीमेड मेरा ड्रेस कैसा मिलता है। पहली शॉप पे ही ना मुझे कुछ ख़ास पसंद ही नहीं आया। अब दूसरी शॉप पे आई हूँ, यहाँ भी ना कुछ ख़ास कमाल के थे ही नहीं, ग्रीन नहीं अच्छा। चलें देखते हैं जी, आगे आगे देखें होता है क्या। अब ये है जी थर्ड शॉप, इधर देखते हैं जी क्या इन्होंने वैरायटी रखी है। वो लोग तो कहते हैं आएँ जी आएँ, आएँ बची आएँ। अब हमें तो अंदर जाके पता चलेगा ना कैसे ड्रेस हैं। तो जी ये भी इतने डार्क और इतने भरे भरे मुझे नहीं, इस तरह के पसंद ही नहीं। मुझे सिंपल जो है ना ड्रेस वैसा पसंद है। तो जी इधर भी कुछ ख़ास हमें पसंद नहीं आए। अब हम जा रहे हैं जी आगे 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 आगे। उस्मान भी आगे आगे और हम उनके पीछे पीछे। बाज़ार अभी खुला ही था, हम जो कि 11 या 12 के करीब हम चले गए थे, तो इतना रश नहीं था। जैसे टाइम आ गया कि जा रहा था रश होता गया, रश होता गया। तो भी मेरे सूट की तो कोई समझ नहीं लग रही थी, तो हमने सोचा जिसकी तैयारी होती है जो होती रहे, जो भी पसंद आता है हम साथ साथ लेते रहते हैं। तो भाई हमने देखा उर्वा का फ़्रॉक, ये पर्पल कलर में देखा था, ये भी अच्छा नहीं लगा हमें ख़ास। तो हमने फिर देखा जी हमें कोई और कलर मिल जाए। काफ़ी अच्छी वैरायटी थी यहाँ पे भी फ़्रॉक्स की, फ़्रॉक्स प्यारी थी, हमें फ़्रॉक्स अच्छी लगी थी उर्वा के लिए। तो फिर हमने ये मस्टर्ड कलर में देखी, ये बड़ी प्यारी थी, उसको हमने कहा चलो ट्राई करवा के देखते हैं। तो उसकी मामा ने फिर उसको पहना के दिखाया, बहुत प्यारी लगी उर्वा। तो बस हमने कहा इसी को फाइनल करना, इसी को डन कर दो। तो भाई अब आए हैं जी हम मामा के सूट की तरफ। यहाँ पे दिखा रहे थे जी, यहाँ पे लाहौर में चल ही रहा है नेट और ऑर्गेन्जा, जो कि हमें पसंद नहीं है, मामा वैसे पहनती नहीं है। तो वो दिखा तो नेट वाला रहे, लेकिन हमें नहीं पसंद आ रहा। और है ये किस तरह का कलर था। तो हमने बस थोड़ा सी नज़र मारी है और हमने कहा चलो चलते हैं, ये इनके पास कुछ है ही नहीं। तो उन्होंने तो बड़ा हमें सेटिस्फाई किया कि देखें बहुत अच्छा है ये, और इस पर काफ़ी मटेरियल अच्छा लगा हुआ है, लेकिन हमें नहीं पसंद आ रहा था। तो भाई अब हम आए जी नेक्स्ट शॉप पे। इन्होंने भी हमें दिखाया है पिंक कलर में, इनके पास भी थी नेट। तो हम देखते तो रहे हैं, उन्होंने काफ़ी हमें डिज़ाइन दिखाए हैं। ये सी ग्रीन में था और एक टी पिंक में था। तो ये भी हमें नहीं पसंद है। एक और ये दूसरी शॉप, एक और आगे थर्ड शॉप, इस पर भी मामा का देखते हैं हम, और कुछ ख़ास हमें पसंद नहीं आ रहा था। अजीब से कलर थे इनके पास, भरे भरे और इतना काम हुआ हुआ ऑर्गेन्जा नेट। ये नेट पे है भाई? नहीं नेट पे नहीं लेना, मैंने अपने लिए लेना है, वो दूसरे स्टॉप में दिखाएंगे।
تو بھی آگے جاتے ہوئے جی بچوں کو نظر آ گئی فرائز، ان کو پھر عثمان بھی نے فرائز لے کے دی. اور پھر اب ہم آئے ہیں جی بچوں کے لیے جوگرز لینے کے لیے. عروہ کے جوگرز لیے یہاں پہ پنک کلر کے لیے، پنک کلر کے اور جی پہنا کے دیکھے ہیں، یہ ہمیں پسند آ گئے اور پھر ہم نے اس کو ڈن کر دیا. تو اب عروہ کی فراک بھی ہوگی، جوگرز بھی ہو گئے، اس کی تو آلموسٹ تیاری ہوگی. اور میں نے ایک اور ڈریس دیکھا، اپنا ایک اور شاپ پہ آئی ہوں. یہ دیکھیے بھی بہت پیارا تھا لیکن یہ بھی ہیوی تھا جو کہ مجھے پسند نہیں آیا. پھر آئے ہیں جی پھر ماما کے لیے ہم نے ہمت نہیں ہاری، ہم نے سارا دن چل ڈریس دیکھے ہیں، کون سے پسند آتے ہیں کون سے نہیں آتے، لیکن یہ بھی پھر ہمیں پسند نہیں آیا. جب ہمیں کچھ پسند نہیں آ رہا تھا، ہمیں ایک شاپ سے نکل کے دوسری شاپ پہ، ایک شاپ سے نکل کے دوسری شاپ پہ، تو ہمیں غصہ بھی آ رہا تھا کہ ہم کیوں آ گئے انارکلی میں. عجیب سے ڈریس تھے، اتنے ہیوی اور نا اورگینزا نیٹ جو کہ ہم نہیں پہنتے. تو نیکسٹ شاپ پہ پھر آئے ہیں ماما کا ڈریس دیکھنے. ادھر بھی دیکھے کس طرح کے کلرز تھے، کچھ پسند ہی نہیں آ رہا تھا. آ کے بیٹھتے تھے اور اب ہمیں کسی نے بتایا کہ آپ جائیں بانو مارکیٹ، اور ہم ادھر آئے ہیں کہ ادھر کچھ پسند آتا ہے ہمیں کہ نہیں آتا. یہاں بھی بہت رش تھا، بہت رش تھا. لاہور مارکیٹ تو کافی بڑی ہے لیکن کچھ پسند آئے تو پھر ہی ہے نا بات. تو مزہ تو تب ہے جب ہمیں کچھ پسند بھی آ جائے تو ہم کچھ لے کے جائیں. اور یہ جی پمپیس کی کلیکشن یہاں پہ یہ دیکھیں جی. کافی شام ہو گئی تھی، ہمیں سارا دن سے ہم 11-12 بجے کے نکلے ہوئے تھے اور ہمیں شام ہو گئی تھی، بہت خواری ہوئی ہمارے. تو یہاں سے ماما نے ایک جوتا پسند کیا، وہ لیا جوتا، وہ میں کیپچر نہیں کر سکی. اور اب میں یہاں پہ آئی ہوں، ماما نا کچھ دیکھ رہی تھی چیزیں وغیرہ اور میں اپنی جو ہے نا لپ کلر دیکھ رہی تھی، کلرز وغیرہ کہ کیسے ہیں، اچھے ہیں کہ نہیں اچھے. اور پھر میں نے آپ ہی سے کہا کہ لائیں آپ چیک کریں. آپ نے مجھے چیک کر کے بتایا کہ یہ کلر لو. اچھا پھر میں نے لی تھی پینسل دی کیونکہ مجھے نا لائٹ کلر پسند ہے. تو یہاں پہ بھی ہم نے کافی ڈیزائن دیکھے، دوسری شاپ پہ بھی کچھ پسند نہیں آیا. اچھا آپ ہی مجھے کہہ رہی تھیں کہ اپنے ویورز کو، اپنے سبسکرائبر کو یہ ضرور کہنا کہ آپ انارکلی بازار تو ہرگز نہ آئیں، کیونکہ ہماری جو چوائس تھی ہمیں اس کے مطابق ہمیں کچھ پسند نہیں آیا. بہت برا ہمارا ایکسپیرینس رہا ہے. اب ہمیں بھوک لگی ہے، بچے بھی بہت تھک گئے ہیں ماشاء اللہ جی، چھوٹے چھوٹے بچے ہمارا ساتھ جو ہے نا سارا دن رہے ہیں. اب عثمان بھی جو ہیں آرڈر کروانے لگے ہیں. کیا کھاتے ہیں وہ ہم سے پوچھ رہے تھے کہ کیا آرڈر کروانا ہے. تو اب ہم جو کھانے کا ویٹ کرتے ہیں. ہمارا کھانا آ گیا ہے، گرما گرم روٹیاں، اور تو اب ہم کھانے کو انجوائے کرتے ہیں، کھاتے ہیں، تھوڑے اپنے اندر انرجی لے کے آتے ہیں، کیونکہ ہمارا ارادہ ہے کہ اب ہم یہاں سے جا کے بھگوان پور اب بھی ٹرائی کریں کہ کچھ ملتا ہے وہاں سے کہ نہیں. تو سو لیٹس گو، چلیں ہمارے ساتھ آپ لوگ بھی دیکھیں. اب ہم یہ جو ہے بھگوان پورہ اتر چکے ہیں، پھر بچوں کو ساتھ لے کے ہم اپنی منزل تک جا رہے ہیں جی. دیکھتے ہیں شاپ پہ کیا ملتا ہے. اور یہاں پہ میرے ڈریس کے لیے ماما نے یہ دیکھ رہی ہیں جی. آپ کو نا صحیح سے نظر نہیں آ رہا ہوگا، کیپچر میں نے بڑی مشکل سے کیا ہے. یہ دیکھیں یہ بھی مجھے پسند نہیں آیا، یہ نا اس کے اوپر گوٹے کا کام ہوا تھا، بہت ہیوی تھا. اب یہ ماما کے لیے آئے لینے. یہاں سے ماما کو جو ہے اللہ کرے پسند آ ہی جائے. یہ اچھا، کافی اچھا ڈیزائن تھے، ڈیسنٹ کام ہوا تھا. تو یہاں سے ہم دیکھ رہے تو بھئی اب ہم ایک شاپ پہ آئے ہیں. ہم نے سوچا کچھ پسند تو آ نہیں رہا، اتنے ہیوی ڈریس ہیں، تو اب ہم انسٹچ ہی لے لیتے ہیں، اس کی ڈیزائننگ کرواتے ہیں. دیکھتے ہیں میں لہنگا سلواتی ہوں یا اسکرٹ سلواتی ہوں. اور اب اس کی کرتی لیں گے ساتھ، گولڈن میں نے کرتی لی ہے. اور بس یہ لے کے اب ہم گھر جائیں گے. بہت تھکاوٹ ہو گئی ہے، رات ہو گئی ہے ہمیں. بس اب میں آپ کو گھر جا کے ملتی ہوں. اس کی جو ہے ڈیزائننگ اب وہ ہم لیں گے واپس شاہکوٹ جا کے. Few moments later. سو فائنلی گائز ہم گھر پہنچ چکے ہیں. اور شادی کی شاپنگ کرنا جو ہے نا آسان کام نہیں ہے. صبح کے گئے رات کو پہنچے ہیں. ہمارا جو ایکسپیرینس بہت ہی برا رہا ہے انارکلی کا.
یہاں ہمیں کچھ خاص پسند نہیں آ رہا تھا اور اینڈ پہ جا کے جو ہمیں بھگوان پورے سے پسند آیا سوٹ. تو بھئی یہاں پہ میں اپنے ولاگ کو اینڈ کرتی ہوں. چائے پیوں گی اب میں ریسٹ کروں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. میں اب آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی میری کیا کیا شاپنگ ہے, آگے آگے کیا کیا لینا ہے. میرے چینل کے ساتھ ہی رہیں, لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ, بائے بائے, ٹیک کیئر.